बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम बुज़ुर्गों, भाइयों, दोस्तों और तमाम मेरी इस्लामी बहनों और माओ, आज इस हालत हाजिरा को मद्देनज़र रखकर कुछ अहम बातें इस ताल्लुक़ से आपके सामने लेकर हाजिर हुआ हूँ। आज जिस हम परेशानी से गुज़र रहे हैं, जो लॉकडाउन है, करोना वायरस है और इनके ज़रिए से जो मसाइब, जो परेशानियाँ, जो उलझने और जिन मुसीबतों से हम दो चार हैं, ये सारी चीज़ें हमारे लिए बहुत ही कठिन और बहुत ही नागवार और बहुत ही सख्त गुज़र रही है हमसे। तो गोया मालूम ये हुआ इन तमाम हालात को देखकर कि हम एक बहुत ही कर्ब की हालत से गुज़र रहे हैं, बहुत ही मसाइब से हम दो चार हैं। ऐसे मामलात में, ऐसे मरहले में, ऐसे हालात में हमको अल्लाह उसके रसूल से क्या रहनुमाई मिलती है, ये सारी चीज़ें आज आपके सामने लेकर हाजिर हुआ हूँ। ऐसे हालात में पहली बात तो मैं आपको ये बता दूँ कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने आमाल की तरफ झांकने की हमें तलक़ीन की है। और ख़ास बात जब माशरे में हर किस्म की बुराइयाँ आम हो जाती है, जैसे बेहयाई, बदकलामी और सूद, हराम चीज़ों को हलाल समझना और जुल्म व ज़्यादती हद से बढ़ जाती है, कमज़ोरों पर जुल्म करना, लोगों का माल खाना, लोगों की हक़ तलफ़ी करना और इन तमाम बुराइयों को यानी माँ बाप के साथ नाफरमानी करना और तिजारतों में झूठ बोलना, धोखा देना और अपने मुलाजिमीन का माल खा जाना, ये तमाम सारी चीज़ें आज आम हो गई है, जिसकी वजह से अल्लाह ताला ने इस करोना वायरस के शक्ल में हम पर यह अज़ाब अपना मुसल्लत किया है। अब इससे बचने के लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें जो तरगीब दी है, जो तरीक़ा बताया है, वो हमारे लिए मुफीद हो सकता है अगरचे कि हम इस पर अमल करें और अपना सुधार करें, अपनी इस्लाह करें। तो आइए मैं आप लोगों के सामने एक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक बताया हुआ एक वाक़या जो बनी इसराइल के चंद अशख़ास से मुताल्लिक़ है, आपके सामने रखता हूँ। इसमें जितनी चीज़ें हमें बताई गई है, अगर हम इन सारी चीज़ों पे अगर आज अमल कर ले और इसको अपने जहनों में यानी पेवस्त कर ले, अच्छी तरीक़े से बिठा लें, तो शायद हमारे ऊपर से ये अज़ाब भी हट सकता है और हमारी माशरती बुराइयाँ भी दूर हो सकती है हमसे और अल्लाह की नाराज़गी भी हमसे दूर हो सकती है। शायद कि हम अल्लाह के तक़र्रुब का ज़रिया बन जाए। तो चलिए हम सुनाते हैं। एक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बार बनी इसराइल के 3 अशख़ास का एक वाक़या बयान किया है, जो आज के हालात में हमारे लिए बहुत ही मुफीद और हमारे लिए रहनुमाई और इस्लाह की अहमियत रखता है। वो क्या है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, एक बार बनी इसराइल के 3 अशख़ास यानी 3 आदमी एक सफ़र से गुज़र रहे थे। तो सफ़र में उनको आंधी, तूफ़ान, बारिश का सामना हो गया। तो उनके लिए कहीं पर भी ठहरने के लिए जगह नहीं थी। वो परेशान थे। बारिश, बड़ी मूसलाधार बारिश हो रही थी गरज के साथ में, और तूफ़ानी हवाएं चल रही थी, आंधी चल रही थी। तो गोया उन हालात में, उन परेशानी में जो मुसीबत उनके ऊपर सफ़र में आई थी, तो
وہ اس میں ان کی اپنی ہلاکت وہ محسوس کر رہے تھے. تو یہی سوچ رہے تھے کہ بھئی اس پریشانی سے، اس مصیبت سے ہم کس طریقے سے بچیں. جیسا کہ عام طور پہ آدمی بارش سے بچنے، ہواؤں سے بچنے کے لیے جیسے بازو کوئی سہارا تلاش کرتا ہے، ان تینوں نے بھی ایسا ہی کوئی سہارا تلاش کرا. دیکھا کہ جنگل کا، پہاڑی کا معاملہ ہے، یہاں پر تو کوئی ایسا سہارا نہیں ہے. ایک پہاڑی کی طرف دوڑے بھاگے، دیکھا کہ وہاں پر ایک چھوٹی سی غار ہے. تو تینوں نے مل کر مشورہ کیا کہ بھئی اب یہ بارش اور یہ طوفان تھمنے تک ہم لوگ یہیں پر تھوڑا سا ٹھہر جائیں گے. جب یہ کم ہو جائے گا تو پھر نکل کر کے ہم اپنا سفر مکمل کریں گے. تو چنانچہ وہ تینوں مل کر کے اس غار کے چھوٹے سے سوراخ تھا، اس میں سے وہ داخل ہو کر کے اندر پناہ لیے اس طوفان سے، اس بارش سے. تو دیکھتے دیکھتے یہ ہوا کہ طوفان اور بارش کا معاملہ اتنا بڑھ گیا، ہواؤں سے اتنی طوفانی ہوائیں چل رہی تھی کہ ہوا کی وجہ سے یہ جو تینوں افراد جس راستے سے، جس سوراخ سے داخل ہوئے تھے اندر غار میں، وہ غار کے منہ کے اوپر ایک بڑی چٹان تھی. اس چٹان کو ہوا نے ہلا کر کے سرکا دیا. تو وہ تیز ہوا، تند ہوا کی وجہ سے وہ چٹان ہل کر کے تھوڑی تھوڑی کر کر کے وہ غار کے منہ پر آ کر کے بیٹھ گئی. تو گویا وہ غار کا منہ جس طرف سے یہ لوگ اندر داخل ہوئے تھے وہ بند ہو گیا. اب ایک اور مصیبت میں یہ تینوں پھنس گئے. بولے ایک مصیبت سے ہم بچنے کے لیے یہاں غار میں چھپے تھے، پناہ لیے تھے تاکہ طوفان کم ہو جائے، بارش کم ہو جائے، ہوائیں کم ہو جائے تو ہم اس غار سے پھر نکل کر کے اپنا سفر مکمل کریں گے. لیکن بڑی تیز تند ہوا کی وجہ سے یہ غار کے منہ پر یہ چٹان آ کر بیٹھ گئی، جس کی وجہ سے ہمارے نکلنے کا راستہ بند ہو گیا ہے. تو اس طریقے سے اب ان لوگوں نے مایوس ہو کر اندر بیٹھ گئے کہ اب کوئی راستہ ہی نہیں ہے. ایسی بڑی پریشانی ان کے اندر، ایسی مصیبت آ کر بیٹھ گئی تھی ان کے اوپر. وہ ایسے مصائب کا وہ سامنا کر رہے تھے کہ نہ وہ کسی سے مدد مانگ سکتے تھے، نہ کسی کو کوئی ان کی مدد کرنے والا تھا، نہ ہی ان کی آواز کہیں باہر جاتی تھی، نہ ان سے کوئی آ کر کے ان سے ملاقات کوئی کر سکتا تھا، نہ ہی کسی کو کچھ معلوم تھا کہ وہ لوگ اندر پہاڑ کے اندر پناہ لیے ہوئے ہیں. تو اس طریقے سے وہ لوگ اپنی جگہ بے یار و مددگار بس اللہ کا نام لیتے ہوئے بیٹھ گئے کہ بس اب کوئی مددگار نہیں ہے ہمارا، بس ہمیں اپنا ہی یہاں پر اپنی موت واقع ہو گئی ہے. وہ لوگ اپنے ذہنوں میں یہ بات مکمل یعنی بٹھا لیے تھے کہ اب ہم یہاں پر مر چکے ہیں، اب ہمارا کوئی پرسان حال نہیں ہے، ہماری ہڈیاں، چمڑا، گوشت پورا یہیں گل جانے والا ہے، نہ ہم کھا سکتے، نہ پی سکتے، نہ پانی ہے. بہرحال انہوں نے اپنی موت کو اپنے آنکھوں سے سامنے دیکھ لیا تھا. اس کے باوجود ان لوگوں میں جو خوبیاں تھیں وہ اس وقت ابھر آئی، اور تینوں نے آپس میں مشورہ کیا کہ بھئی آخر اب کریں گے کیا اس مصیبت سے بچ کے. اب کوئی راستہ تو نظر نہیں آ رہا ہے، لیکن ہمیں کچھ تو کرنا چاہیے. تو تینوں مل کر کے بہت سوچے. سوچنے کے بعد اس بات پر اتفاق کیے کہ بھئی ہم تینوں اللہ سے دعا کرتے ہیں، اور ایسی دعا کرتے ہیں کہ ہماری زندگی کے جو ہم نے نیکیاں کیے ہیں، نیک اعمال کیے ہیں، جو خالص اللہ کے لیے کیے ہو. یعنی عام طور پہ زندگی میں آدمی تو بہت نیک اعمال کرتا ہے، لیکن خالص جب اللہ سے ڈر کر کوئی عمل کرتا ہے تو وہ اس کے ذہن میں رہ جاتا ہے، اس کو یاد ہو جاتا ہے، یاد رہ جاتا ہے کہ فلاں وقت میں نے بہت بڑا نیک کام کیا تھا اور صرف اللہ کے لیے کیا تھا. تو اس طریقے سے اس کے ذہن میں رہ جاتا. تو یہ تینوں افراد آپس میں یہ مشورہ کر لیے کہ ہم اپنے نیک کاموں کو یاد کرتے ہیں اور اس نیک کام کا اللہ کو حوالہ دے کے، اس کا وسیلہ پکڑ کر کے اللہ سے دعا مانگتے ہیں، شاید کہ اللہ ہم سے یہ مصیبت ہم ہٹا دے. اس طریقے سے تینوں افراد یاد کیے اپنے اپنے نیک اعمال کو جو خالص اللہ کے لیے کیے ہوئے تھے. تو پہلا شخص اب اللہ سے دعا کرنے لگا کہ اللہ، آج میں تجھ سے پناہ مانگتا ہوں
تیری اس عذاب سے اور تجھ سے دعا گو ہوں تیری بارگاہ عزت میں، رب العالمین میں اس مصیبت میں پھنس گیا ہوں، میری مصیبت کو تو ہٹا دے، میں تجھے اپنے اس عمل کا وسیلہ دیتا ہوں، بول کر کے اس نے اپنا واقعہ بیان کیا۔ اے اللہ، تو بہتر جانتا ہے، تو علیم ہے، خبیر ہے، فلاں وقت ایک شخص میرے پاس کچھ دن کام کیا کرتا تھا اور اس کا کچھ محنتانہ مجھ پر باقی تھا، میں اس کو دینا ہی تھا کہ وہ صبح کی ساعتوں میں، یعنی صبح کی ساعتوں میں صبح نکل کر کے کہیں چلا گیا، اور ایسا اتفاق ہوا کہ اس نے مجھ سے مانگا نہیں، اس کو میں نے دیا نہیں، وہ مکمل میرے پاس کام کر رہا تھا، چند دن میرے پاس کام کیا، اس کے بعد میں وہ نکل کر کے چلے گیا۔ وہ جانے کے بعد میں اس کو اتنا تلاش کیا، اس کی مزدوری، اس کا محنتانہ اس کو پہنچانے کے لیے، لیکن مجھے وہ شخص کہیں نہیں ملا۔ میں حتی الامکان ایڑی چوٹی کا زور لگا کر کے اس کو ڈھونڈنے کی کوشش کیا، اس کو ڈھونڈا، لیکن وہ شخص مجھے نہیں ملا۔ تب جا کر کے میں خاموش ہو گیا، لیکن میں اس کی اس امانت کو اٹھا کر کے رکھ دیا اور سوچا کہ میں اس کی امانت، وہ جب بھی زندگی میں کبھی میرے پاس آئے گا، لوٹے گا، تو میں اس کو اس کی مزدوری واپس کر دوں گا۔ یہ سوچ کر کے میں نے اس کے ساتھ خیر خواہی کی اور اس کی امانت کو اٹھا کے رکھا، یہاں تک کہ میں اس کی امانت کو اپنی تجارت میں لگا دیا، اور اس کی تجارت میں جب اس کی مزدوری کو میں نے لگا دیا، اس کی امانت کو، تو وہ میری تجارت کے ساتھ، میرے پیسے کے ساتھ اس کی بھی جو مزدوری تھی وہ بھی بڑھتی گئی۔ تو یہاں تک کہ یہ ہوا کہ کئی سالوں کے بعد وہ شخص میرے شہر سے گزرا، تو اسے بھی یاد آیا کہ فلاں صاحب کے پاس میں نے کچھ روز کام کیے تھے، مزدوری محنتانہ نہیں لیا، لہذا چلیے چل کر کے دیکھتے ہیں۔ تو وہ شخص جب میرے پاس آیا، اپنا تعارف کرایا کہ میں فلاں بن فلاں ہوں، آپ کے پاس جو ہے سو اتنے دن کام کیا تھا، لیکن کسی وجہ سے میں چلا گیا، تو اب اگر مناسب ہے تو جو آپ محنتانہ میرا مجھے لوٹا دیں تو یہ آپ کی مہربانی ہوگی، میں آپ کے حق میں دعا کروں گا۔ اس شخص نے یہ کہنے کے بعد میں نے اللہ اس شخص کو اپنے مویشی، بھیڑ، بکری، گایوں اور جو بھی میری تجارت تھی وہاں پر لے گیا، اس کو لے جا کر کے اس کو بڑے میدان میں ایک ریوڑ بتایا، جس میں سووں کی تعداد میں بھیڑ اور بکریاں تھی اور گایاں تھی، اونٹیں تھی اس میں۔ تو میں نے اس کو یہ بتا کر کے بولا کہ اے وہ شخص جو تو اپنا محنتانہ مجھ پر چھوڑ گیا تھا، میں اس محنتانے کو امانت کے طور پر اپنی تجارت میں لگا دیا تاکہ تو جب واپس ہوئے گا تو میں تیری امانت تجھے لوٹا دوں۔ یہ جتنی میدان میں تم جو ہے سو بھیڑ بکریاں دیکھ رہا ہے، یہ سب کا سب تیرا ہے، اور اسے تو ہانک کے لے کے جا۔ وہ شخص اس کا اتنا شکریہ ادا کر رہا ہے کہ معمولی چند دن کی محنتانے کو تو نے اس تجارت میں لگا کر کے جو امانت داری کی جو مثال دیا ہے، اللہ تیرے لیے ہر مصیبت کو تیرے لیے آسان کر دے۔ تو اے اللہ، تو میں نے اس امانت کو اتنی بڑی کر کے اسے واپس کر دیا۔ اے اللہ، اگر وہ عمل میرا تیرے لیے، اگر خالص میں نے تیرے لیے اس امانت کو اٹھا کر رکھا اور اس امانت میں خیانت نہیں کیا، بلکہ اس کی امانت کو تجارت میں لگا کر کے اس کو دگنا کر دیا، سینکڑوں گنا زیادہ کر دیا اس کو، اگر میں یہ خالص تیرے لیے کرا ہے، تو آج یہ غار کے منہ پر جو چٹان آ کے بیٹھی ہے، اس چٹان کو تو ہٹا دے اس عمل کی وجہ سے۔ تو بس یہ بولنا ہی تھا کہ وہ چٹان تھوڑی سی سرک گئی اور تھوڑی سی سان نظر آنے لگی۔ اس نے اللہ کی حمد و ثنا کی، اللہ کا شکر بجا لایا۔ پھر دوسرے شخص نے اللہ سے دعا کرنے لگا کہ اللہ، فلاں وقت میرا معاملہ ایسا تھا کہ میرے والدین
बूढ़े जिन को नज़र भी नहीं आता था, जिनको उठना बैठना नहीं आता था, चलने फिरने नहीं आता था, दोनों बिस्तर पर थे और मैं उनकी खिदमत किया करता था, उन्हें खिलाता था, उन्हें पिलाता था, उनकी सारी ज़रूरतों को पूरी करता था। मैं रोज़ अपने जंगल जाता, लकड़ियाँ तोड़ते लाता और जो है सो अपने जो भी काम पेशा है मैं उसको जाता और आकर के उनको खाना खिलाता। वो रोज़ मेरा इंतज़ार करते खाने के लिए और मैं रोज़ अपनी तिजारत से, अपने कारोबार से, यानी अपनी जो भी काम माश का मामला था, माश की तलाश में निकलता था, वापस आके फ़ौरन उनकी फ़िक्र करके उनको खाना खिलाता, फिर वो आराम करते थे। एक रोज़ ए अल्लाह मेरे से कुछ देर हो गई, मैं अपने माश की तलाश में गया, बहुत घुमा फिरा, लेकिन माश की वजह से मैंने घर लौटने में बहुत देर हो गई। जब मैं घर लौटा, अपने वालिदैन को कुछ खाना खिलाने के लिए कुछ बना करके जब उनके पास लेके गया तो देर होने की वजह से मेरे दोनों माँ बाप वालिदैन यानी कि वो सो गए थे, उन्हें नींद लग गई थी। जैसा कि मैं उनको देखा वो नींद लग गई है तो मैंने उनको उठाना मुनासिब नहीं समझा और उनके आराम में खलल करना मुनासिब नहीं समझा और मैं अपना उनके खाने का बर्तन ले लेके उनके पास ठहरे रहा, यहाँ तक कि सुबह सहर हुई, वो नींद से जागे। तब मैंने उनको अपने हाथों से दोनों को ये खाना खिलाया। ऐ अल्लाह, खालिस मैंने तेरे लिए ये काम किया है, ये अमल किया है, उनके साथ जो नेक सलूकी, जो उनके साथ बर्ताव किया हूँ, सिर्फ़ और सिर्फ तेरी खुशनुदी के लिए ये अमल किया है। अल्लाह, अगर तू मेरे दिल को ज़्यादा बेहतर जानता है, अगर मैंने यकीनन तेरे लिए किया है तो उस अमल की बिना पर तू इस मुसीबत को, मेरे आज जो मैं मुसीबत में फंसा हूँ, इस चट्टान को हमारे इस दाखिले के मुंह से हटा दे। तो चट्टान थोड़ी सी और सरक गई और थोड़ी शान नज़र आने लगी, बाहर से धूप नज़र आने लगी, बाहर से चमकती हुई। फिर तीसरे ने अपनी दुआ शुरू की, अल्लाह ताला से गिड़गिड़ाया, रोया और अपने एक ज़िंदगी के एक वाक़े को अल्लाह के सामने बयान किया। अल्लाह, फ़लाँ वक्त मेरी एक चचेरी बहन थी, चचाजाद बहन थी, जिस पर मैं हमेशा मर मिटा करता था और हमेशा उसके ज़रिए अपनी भूख और प्यास और अपनी हवस को मिटाना चाहता था किसी भी तरीक़े से, लेकिन उसने कभी मुझे इसका मौका नहीं दिया। लेकिन वो गरीब थी, बहुत परेशान हाल थी। एक वक्त ऐसा आया कि मैं अपने घर में ही था, उसने मेरे पास आकर के कहा कि मेरे चचाजाद भाई, मेरे ऊपर फ़लाँ मुसीबत, फ़लाँ परेशानी आई हुई है, मुझे कुछ दीनार और दरहम की सख्त ज़रूरत पड़ी है, जो मैं कहीं भी जा रही हूँ मुझे कहीं नहीं मिल रहे हैं। आज मुझे हद से ज़्यादा ज़रूरत है उस चीज़ की। आज मुझे अगर इन पैसों को, इन दीनार और दरहम की आज तुम मेरी मदद करेंगे तो अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा। आज तो मैंने अपने दिल में ये सोच लिया कि आज इससे मामला अपना पूरा बनाकर ही रहूँगा। तो मैंने अपने पैसे के इवज़ में उसको मुआहिदा कर लिया। उसकी मजबूरी ये थी कि वो हर मुआहिदा, हर एग्रीमेंट के लिए, हर चीज़ के लिए वो तैयार हो गई। उसका मसला ही ऐसा था कि उसे किसी सूरत में दीनार और दरहम चाहिए था। क्या मामला था उसका अपना घरेलू, मैं तो नहीं जानता रब्बुल आलमीन, लेकिन उसने मेरी ख्वाहिश पर राज़ी हो गई और कहा कि मुझे ठीक है, मैं फ़लाँ शख्स को, यानी फ़लाँ मेरी ज़रूरत को पूरी करके आती हूँ, मुझे जो भी दीनार तुम दे रहे हो मुझे, इसके इवज़ में तुम जो चाहते हो मैं बदले में तुम्हें दे दूँगी। तो ठीक है बोल के उसने दीनार दिए। तो उस लड़की ने उस दीनार को लेकर के उससे इजाज़त ली कि मैं पलट के लौट के आती हूँ, पहले मुझे इस दीनार को फ़लाँ जगह पहुँचाना है। फिर उसने जा कर के वो अपने दीनार को पहुँचा कर वापस आती है। मैं उसका इंतज़ार करते बैठता हूँ। जब वो आई मेरे पास तो मैं अपनी ख्वाहिश और अपनी हवस को उसके ज़रिए से दूर करना चाह ही रहा था। उस अल्लाह की बंदी ने मुझे तेरा खौफ दिलाया, या अल्लाह। उसने कहा कि ए अल्लाह के बंदे, अल्लाह से डर। जबकि वो मेरे बिल्कुल करीब आ चुकी थी, मैं बस उसके साथ हम किनार होने ही वाला था कि उसने मुझे तेरा खौफ दिलाया।
बस मेरा दिल नरम पड़ गया उसके लिए, और मैंने तेरी रबूबियत से डर गया रब्बुल आलमीन। मैंने तुझसे डर करके उसे माफ़ कर दिया, उसके वो पैसे उसको छोड़ दिया, और उसको भी छोड़ दिया कि जा तू आज बिल्कुल जो है सो मैंने तुझे छोड़ दिया, वो पैसे भी तुझे दे दिया। आज मैं अल्लाह के लिए तुझे आज के बाद कभी तेरे ताल्लुक़ से कभी बुरी सोच नहीं रखूँगा, बुरा ख्याल नहीं रखूँगा। आज मैंने तुझे आज़ाद कर दिया है, तू जा बोल के मैं तो ए अल्लाह मैंने उस अमल को तेरे लिए अगर खालिस तेरे लिए अगर उस करा हूँ तो अल्लाह मुझे आज इस मुसीबत से तू बचा ले। वो उस चट्टान उस रास्ते से बिल्कुल हट जाती है, फिर सारा रास्ता बन जाता है, तीनों खुश हो जाते हैं और वहाँ से खुशी खुशी निकल करके अपने अपने सफ़र पे निकलते हैं और अपना सफ़र तकमील करते हैं। तो मेरे दोस्तों और भाइयों बुज़ुर्गों, आज आपके सामने ये वाक़या रखने का मकसद ही मेरा ये है, आज हम पर जो मुसीबत आई है, जो परेशानी हम पर आई हुई है, हम अपने गुज़रे हुए कल के मुखलिस आमाल को याद करें और उनके ज़रिए से अल्लाह से दुआ करें। मगर हमें चाहिए कि हमारी ज़िंदगी में कभी ऐसे इखलास भरे अमल है क्या, ये भी तो देख लेना चाहिए, क्योंकि इसमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हमें बताया है, इससे मालूम ये होता है कि इसमें तीनों अशख़ास, तीनों अफराद ने जो अमल जो बयान किया है वो सब के सब माशरे से ताल्लुक़ रखते हैं। आज जो माशरे में बुराइयां हैं, इन तीनों अफराद ने उन सारी चीज़ों को बयान फरमाई है अपने दुआ कि देखिए उनके सब में बड़ी बात। आज हमारे दौर में अब हम जिस हालात में गुजर रहे हैं, पहली बात हमारी तिजारतें, हम इस पे गौर करें। जो पहला शख्स अल्लाह के दरबार में अपनी तिजारत, अपनी ईमानदारी, अपनी अमानतदारी, अपनी सच्चाई और सदाकत का जो वसीला लेकर अल्लाह के सामने पेश हुआ है, तो वैसे अमाल हमारे होना चाहिए। आज हमारी तिजारतें कैसी हैं? आज हमारी तिजारत झूठ के बगैर नहीं होती, आज हमारी तिजारत धोखे के बगैर नहीं होती, आज हमारी तिजारत सूद के बगैर नहीं होती, आज हमारी तिजारत हमेशा लोगों को झूठ बोलना और उसको एक माल को एक माल बताना, समझ गए आप। हर मामले में सामने वाले की गर्दन पर पैर रख के तिजारत में आगे बढ़ना, ये सारा हमारा शेवा होगा। तो माशरती बुराई है ये माशरती बुराई पूरी दुनिया में आम हो चुकी है आज, जिसका उस शख्स ने ईमानतदारी से अल्लाह के रसूल अल्लाह के दरबार में जो वसीला दे करके दुआ किया है। आज हमारे माशरे में वो सारी बुराइयां हैं। आप देखिए दूसरे का जो माँ बाप से नेक सलूक, उनके साथ हुस्न सलूक, उनकी रवादारी, उनका ख्याल और उनके मामलात, उनकी खिदमत, उनका जो मामला उनके साथ करना था उसको उसने बयान किया है। जो आज हमारे पास माँ बाप की कोई वैल्यू नहीं है। आज आला तालीम हासिल करने की बिना पर, आला तालीम के नाम पर जो माँ बाप का इस्तेहसाल किया जा रहा है, इस्तेहज़ा किया जा रहा है और उनकी अहमियतों को कम करके उनकी जो बेइज्जती की जा रही है वालिदैन की, आज ये मामला होगा कि माशरे में आम बात हो गई है कि माँ बाप को तो बस आप बैठिए, आपको कुछ भी नहीं मालूम है, आप खामोश बैठिए बस, क्योंकि आप कुछ भी नहीं जानते। आला तालीम तो हम हासिल कर रहे हैं, हमको मालूम है अच्छी तरीके से क्या करना है क्या नहीं करना है, आप बैठिए। तो माँ बाप का मामला ये होगा कि माँ बाप अपनी औलाद को नहीं बल्कि अपने आकाओं को पैदा करे हैं, अपने बादशाहों को, अपने ऊपर जो हुक्म करता है ऐसे लोगों को पैदा किए हैं। ये मामला हो गया कि आज जब माँ बाप बच्चे छोटे थे उनके लिए दुनिया मुसीबतें उठा करके उनको पाल पोस कर बड़ा किए, उनके लिए मुसीबतें उठाए, लेकिन आज माँ बाप के लिए औलाद अपनी मुसीबत तो उठाना बहुत दूर की बात है, एक बात सुनना पसंद नहीं करते, एक बात सुनना पसंद नहीं करते। उनकी हर चीज़ उन्हें नागवार गुजरती है और कहते हैं कि बैठे रहो अपनी जगह, तुम्हें कुछ नहीं मालूम है, हम पढ़े लिखे हैं, हमें मालूम है। नौज़ुबिल्लाह, ऐसे अमाल आम हो गए हैं। हर मामला, हर माशरे में आप हर तरफ जाइए, हर मुल्क में जाइए, आप माँ बाप के इस्तेहज़ा किया जा रहा है, उनका इस्तेहसाल किया जा रहा है, उनकी नाफरमानी की जा रही है, उनके रुतबे को, उनके मर्तबे को बाजू रखा गया है, उनकी अहमियत को ख़त्म कर दिया गया है। ये सारी चीज़ें आज माशरे में फैल चुकी है, जिसकी वजह से ये मुसीबत हम पर आई। और तीसरी बात जो
بے حیائی کا ذکر کیا گیا ہے کہ اس نے اپنے دل میں جو برائی لائی تھی بے حیائی کے تعلق سے، اس کا وسیلہ دیتے ہوئے اللہ سے دعا کیا کہ بے حیائی سے اس نے رک گیا۔ تو آج دیکھیے، آج سارے عالم میں بے حیائی اتنی بڑھ چکی ہے کہ زنا عام ہو گیا ہے۔ آج اتنی بے حیائی ہو گئی ہے کہ لوگ اس کو بے حیائی نہیں بلکہ جو ہے سو اس کو فیشن سمجھنے لگے ہیں۔ تو آج دیکھیے آپ، اس وجہ سے یہ تمام مصیبتیں ہم پر مسلط کی گئی ہے اللہ کی طرف سے، کیونکہ ہمارے اعمال، ہماری تجارت، ہمارے آئلی حقوق، ہمارے جو ہے سو معاشرتی حقوق ہم ایک دوسرے کے جو نہیں ادا کر رہے ہیں، اور ہمارے کردار میں جو بگاڑ پیدا ہو گیا ہے، ہمارے ایمان جو ہم سے ختم ہو چکے ہیں، ہمارے سے امانت داری ختم ہو چکی ہے، ہم میں جھوٹ اور دھوکہ بھر گیا ہے، ہم تجارتوں میں سود کا کاروبار کرتے ہیں اور ہم بے حیائی کا کام کرتے ہیں۔ یہ ساری چیزیں جو بڑھتے بڑھتے ایک دوام پر عام ہو گئی ہے، جو ایک بلندی اختیار کر چکی ہے، جس کی عوض میں اللہ تعالیٰ نے اس کرونا وائرس کے شکل میں ہم پر یہ عذاب نازل کیا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ اپنے کردار کو بدلے، اپنے کردار کو بنائے، اپنے کردار سازی کرے اور اپنے اعمال کی اصلاح کرے، اپنی سوچ کی اصلاح کرے، اپنی فکر کی اصلاح کرے، اپنے گھر والوں کی اصلاح کرے، اپنے اہل و عیال کی اصلاح کرے، اپنی اولاد کی اصلاح کرے، اپنے ہر اس شخص کی اصلاح کرے جو قرآن و سنت کی طرف ان کو بلائے، اور اپنی اخلاقی برائیوں کو دور کرے، اپنے سے یہ بے حیائی کو دور کرے، اپنے سے یہ ساری۔ اس واقعے میں پیغام یہی ہے کہ اللہ سے رجوع ہو، تم سے گناہ ہو گیا ہے، تم سے برائی ہو گئی ہے، تم سے، ہم آدم کے بیٹے ہیں، گناہ تو ہوتا ہی ہے، لیکن آدم کے بیٹوں کی اللہ تعالیٰ نے یہ صفت بھی بتائی ہے، جب گناہ ہو جاتا ہے تو وہ گناہ سے توبہ کر کے اللہ کی طرف پلٹتا ہے۔ یہی تو آدم کے بیٹے ہونے کی دلیل ہے۔ اگر وہ گناہ کرتا ہے اور پلٹتا نہیں ہے تو یہ شیطان کی صفت ہے، کیونکہ آدم کا معاملہ یہ ہے گناہ کر کے اللہ کی طرف پلٹتا ہے، اور شیطان کی صفت یہ ہے کہ وہ گناہ کر کے گناہ پہ جمع ہوا رہتا ہے اور اس پہ ہٹ درم بنا ہوا رہتا ہے، ہٹ درمی کرتا ہے۔ تو یہ معاملہ ہمارا ہے کہ ہمیں چاہیے کہ آج ہماری اصلاح کرے، ہم ہماری تجارتیں صاف کرے، ہماری نوکریاں صاف کرے، ہم اسے حلال بنائیں، اس کے حرام چیزوں سے بچے، اللہ کی نافرمانیوں سے بچے، معاشرہ اچھے سے اچھا بنائے۔ اس کے بعد ہمارے معاشرے میں تمام ساری چیزیں ہو جائیں گی تو اللہ سے ہم دعا کرنے کے قابل بھی ہو جائیں گے۔ ہم نیک اعمال کریں گے تو ہمارے نیک اعمال کا وسیلہ لے کر ہم اللہ سے دعا بھی کر سکیں گے۔ ہمارے کوئی نیک اعمال ہے ہی نہیں تو ہم نیک اعمال کا کیا وسیلہ لیں گے، اور کیا اللہ ہم سے یہ مصیبت کو دور کرے گا۔ آج ہمیں سوچنے کی، فکر کرنے کی ضرورت ہے میرے بھائی عزیزان گرامی۔ آج اس بات کو سوچئے کہ اتنی بڑی مصیبت ہم پر مسلط کی گئی ہے، اس کو اگر دور کرنا ہے تو وہ بنی اسرائیل کے 3 اشخاص جو اللہ کو اپنے نیک اعمال کا جو وسیلہ دے کر کے اللہ کو راضی کیے ہیں، آج ہمارا وقت بھی ایسی ہی ہم پہ مصیبت آئی ہوئی ہے اس کرونا وائرس کی شکل میں۔ اللہ ہم سے اس کرونا وائرس کو دور کریں تو ہمیں بھی اللہ سے توفیق مانگنی چاہیے، اور ہمارے ایسے اعمال کو یاد کرنا چاہیے۔ اگر ایسے اعمال ہے تو ہمارے لیے ہم اللہ سے دعا کرنا چاہیے، اگر نہیں ہیں ایسے اعمال ہمارے پاس تو ایسے اعمال کرنے کی کوشش کریں، ایسے اخلاص والے عمل جو اللہ کو صرف اور صرف اللہ کے لیے کیے گئے ہوں، جو اللہ کی خوشنودی کے لیے، اللہ کو راضی کرنے کے لیے، اور جو اللہ سے ڈر کر کیے گئے اعمال کہ اللہ کو، یعنی اللہ کے سامنے بہت ہی عزت و اکرام والے وہ اعمال ہے جو صرف اور صرف اللہ سے کیے جاتے ہیں۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے سورہ حجرات میں فرمایا، ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، تم میں سے وہی لوگ ہمارے پاس عزت اور اکرام والے ہیں جو اللہ سے زیادہ ڈرتے ہوں، جو زیادہ پرہیزگار ہو، جو اللہ کی خوشنودی ہمیشہ رات اور دن تلاش کرتے ہیں۔ بس اللہ سے میں آپ سے گزارش کروں گا، اللہ سے دعا کروں گا کہ اللہ تعالی ہمیں اچھے اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، جیسے کہ انہوں نے ہمیں اپنی واقعے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بنی اسرائیل کے 3 اشخاص کے جو واقعے میں بیان کیے ہیں، جس طریقے سے ان کا اسوہ ہمارے سامنے رکھ کر کے ہماری اصلاح اور ہماری رہنمائی کی ہے، اللہ ہمیں اس واقعے سے اور ان حالات سے ہمیں اپنے آپ کو سدھارنے کا اور اپنی اصلاح کرنے کا، اپنے کردار سازی کرنے کی کوشش کرنے کی جو ہے سو توفیق عطا فرمائے، اور ہمارے لیے ان کاموں میں آگے بڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ اللہم صلی وسلم وبارک علی عبدک نبیک محمد صلی اللہ علیہ وسلم
وعلى آله وأزواجه وذرياته وصحبه أجمعين ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين.